روز روز کا ناٹک ہے۔ بہو میرا چشمہ دیکھا ہے کہیں؟ ماں جی کتنی بار بولا، آپ اپنا چشمہ تکیے کے نیچے کیوں سنبھال کے نہیں رکھتی، ہمیشہ ادھر ادھر رکھ دیتی ہیں۔ سمیت ماں جی کا چشمہ پھر سے گم ہو گیا ہے، ڈھونڈ کے دو، نہیں تو سارا سامان ادھر کا ادھر کر کے رکھ دیں گی۔ یہی تو رکھا تھا۔ کیا ہے ماں، کیا ہوا، کیوں اپنا سامان روز ادھر ادھر رکھ کر سب کو پریشان کرتی رہتی ہو، کیا ڈھونڈ رہی ہو؟ بیٹا چشمہ نہیں مل رہا، وہی ڈھونڈ رہی ہوں۔ ماں سامنے رکھا ہے چشمہ، تم نا سچ مچ اندھی ہو گئی ہو۔ تھینک یو۔ راہل بیگ پیک کیا، ٹفن رکھا، پینسل کٹر سب رکھ لیا نا، کچھ بھولے تو نہیں؟ اچھا بیٹا ابھی تک ناشتہ نہیں کیا، اسکول بس آ جائے گی، جلدی کرو چلو۔ ممی آپ کتنی بڑ بڑ کرتی ہو، کبھی آپ سے مجھے چھٹکارا ملے گا؟ نیہا میرا چشمہ دیکھا کیا؟ راہل بیٹا میرا چشمہ دیکھا؟ پاپا آپ سچ مچ اندھے ہو گئے، یہ لا آپ کا چشمہ۔ یہ کیا طریقہ ہے بڑوں سے بات کرنے کا، یہی سیکھتے اسکول میں جا کے؟ پاپا میں اسکول میں نہیں سیکھا، آپ سے سیکھا ہوں۔ کے بچے جو دیکھتے ہیں، جو سنتے ہیں، وہی سیکھتے ہیں۔ ہر بچے کی پہلی شکشا گھر سے شروع ہوتی ہے۔ آپ کا گھر، آپ کا پریوار، آپ کے بچوں کا پہلا سکول ہوتا ہے، اور ماتا پتا پہلے شکشک ہوتے ہیں۔